10 ऐसी चीजें जो आपको हजारों डॉलर का नुकसान दे सकती हैं, और अगर आप उनको ना करें और उनके ऊपर काम करें तो आपको हजारों डॉलर, लाखों डॉलर, बल्कि मिलियंस कमा के भी दे सकती हैं। अब वो क्या चीजें हैं, तो ये वीडियो आखिर तक देखिएगा, सेव कर लीजिए वीडियो को और स्टार्ट करते हैं। मैं पहले अपना इंट्रोडक्शन करा देता हूं। अगर जो मुझे नहीं जानता, कामरान खान, amirbano.com में रन करता हूं। और अगर ये वीडियो आपको कुछ अच्छा सिखाती है या कुछ अच्छी इंफॉर्मेशन देती है तो इस वीडियो को लाइक और फिर कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब करते हैं, लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं तो मैं फ्री में ऐसे वीडियो आपको लगा के दूंगा जिनसे आपको फायदा हो। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज, जब Amazon के ऊपर लोग काम करना शुरू करते हैं तो वो कंपटीशन से घबराते हैं। एक बात याद रखिएगा, हमेशा कंपटीशन इज इंपॉर्टेंट। कंपटीशन का मतलब क्या है? कंपटीशन इसलिए होता है कि जो चीज आप बेचना चाह रहे हैं वो और लोग भी बेचना चाह रहे हैं। अब वो क्यों बेचना चाह रहे हैं? क्योंकि वो बिक रही है, क्योंकि कस्टमर आके सर्च कर रहा है Amazon पे उस चीज को। अगर आप ऐसी कोई चीज ले आए जिसको कस्टमर सर्च ही नहीं कर रहा, यानी कि कंपटीशन ही नहीं है, कोई बेच ही नहीं रहा, तो वो आपके लिए बेचना कादरे मुश्किल होगा, क्योंकि उसके लिए आपको एडवर्टाइजमेंट्स करनी पड़ेंगी और उसके ऊपर हजारों डॉलर खर्च हो जाते हैं। कैसे? फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूं। यहां पे जैसे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि यहां पे, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि यहां नाज पान मसाला जो है, अगर आप बेचना शुरू कर देंगे यूके के अंदर तो वो गालिबन कोई नहीं लेगा। और द रीजन बिहाइंड कि कोई क्यों नहीं लेगा वो यही है कि किसी ने सर्च करने के लिए कोई जा ही नहीं रहा है Amazon पे, सर्च वॉल्यूम ही नहीं है। और जब कोई सर्च ही नहीं कर रहा तो ऐसा यूनिक प्रोडक्ट, कोई कंपटीशन नहीं, तो आप भी कुछ नहीं कमा पाएंगे उससे। तो अब इसके बरक्स, अगर आप ऐसा कोई प्रोडक्ट ले लें जिसके अंदर बहुत हाई कंपटीशन है तो उसमें भी नुकसान है, क्योंकि प्रॉब्लम क्या है कि जो लोग हाई कंपटीशन के अंदर प्रोडक्ट्स में ऑलरेडी हैं वो काफी हाई रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं थोड़े प्रॉफिट मार्जिन के साथ। जैसे कि 8 पाउंड में अब ये बेच रहे हैं तो इनको थोड़ा सा प्रॉफिट मार्जिन है इसमें, Amazon फी, लैंडिंग कॉस्ट, प्रोडक्ट की सारा कुछ निकाल के इनको बहुत थोड़ा मार्जिन है, थोड़ा से मार्जिन पे ये लोग काम कर रहे हैं। लेकिन इन लोगों के पास हजारों के हिसाब से रिव्यू होते हैं। सो एक बात याद रखिएगा, ऐसा प्रोडक्ट भी नहीं बेचना कि जिसके अंदर लोग बहुत ज्यादा हों। कैसे? अब आपको कैसे पता लगेगा? आप नीचे जाए, यहां पे 20 से ज्यादा पेजेस भरे हुए हैं डिफरेंट सप्लायर्स से जो कि ये सेम प्रोडक्ट बेच रहे हैं। तो अब होगा क्या कि देयर विल बी अ ह्यूज अमाउंट ऑफ कंपटीशन। जो पहले से मार्केट में उनके पास हजारों लाखों की सप्लाई होती है और आप उनकी प्राइस को मैच ना कर पाएंगे और नुकसान होने का चांसेस ज्यादा। ये एग्जाम्पल के तौर पे मैंने आपको लीड दिखाया। सो ना बहुत ज्यादा कंपटीशन अच्छा है, ना बहुत लो कंपटीशन अच्छा है। सो दरमियाना रास्ता हमेशा अच्छा रहता है। और वो कैसे? कि आप अगर आप यहां पे देखें कि ये जो रग्स है, अगर आप किचन रग वगैरह को देखते हैं एज एन एग्जाम्पल और नीचे चले जाएं इसमें, और इसमें जाके आप कंपटीशन लेवल देखें तो अराउंड 7 पेजेस है। अब इसका सर्च वॉल्यूम ज्यादा है। कैसे ढूंढना है वो मैंने प्रोग्राम में बताया हुआ है आपको। अगर आप जाके ज्वाइन करना चाहते हैं, amirbano.com पे जाएं, वहां पे साइन अप करें। 290 पाउंड का कोर्स है जिसके अंदर कंप्लीट एक एक चीज की डिटेल है कि किस तरीके से आप नुकसान का चांस ऑलमोस्ट जीरो करते हैं और 99.9% चांसेस है कि आप अगर Amazon उन 8 कदम के ऊपर करेंगे तो आप पैसे कमाएंगे। अच्छा, सो इसके अंदर अब ना तो कंपटीशन ज्यादा है ना कम है, तो ये मीडियम है, तो यहां पे आपकी एंट्री हो सकती है। और ये देखिए, ये काफी हाई प्राइसेस में सेल आउट हो रहा है। और अगर आप इसको जाके अली बाबा वगैरह पे सर्च करेंगे तो ये अराउंड $2 से $3 में आपको मिल जाता है। लैंडिंग कॉस्ट वगैरह भी लगा लें तो $4-4.5 मैक्सिमम पड़ता है पर यूनिट। सो हमेशा याद रखें, ना ज्यादा हाई कंपटीशन, ना ज्यादा लो कंपटीशन, इन द मिडल आपने रहना है। दूसरी चीज, हमेशा क्या होता है जब वैल्यू ऐड करे कस्टमर के लिए, क्योंकि जब भी कस्टमर आपके पास कोई चीज लेने आता है और मार्केट में ऑलरेडी है तो वो ये देखता है कि इसके अंदर मुझे वैल्यू क्या मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल, आप जाएं किसी दुकान में और अगर उसने दुकान में चीजें इधर उधर कचरे की तरह फैला के रखी हुई है, आप वहां से चीज नहीं लेंगे। इसके बरक्स अगर आप किसी ऐसी दुकान में जाते हैं जहां पे हर चीज सजा के तरीके से रखी हुई है, आप वो लेंगे। अब जो बंदा रिटेल के अंदर जा रहा है वो तो चीज को हाथ लगा के, छू के देख सकता है, महसूस कर सकता है, लेकिन जो रिटेल स्टोर में नहीं जा रहा वो सिर्फ देख सकता है। तो
اسی لیے کسٹمر کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ آپ سے وہ پروڈکٹ کیوں لے, یعنی کہ آپ کمپٹیشن سے کیا زیادہ اچھا دے رہے ہیں. آپ کی پیکنگ اچھی ہے, آپ کی ڈلیوری ٹائم زیادہ اچھا ہے, آپ نے یعنی کہ ایک کی جگہ 2 پروڈکٹ ساتھ دے رہے ہیں, ایکسٹرا کوئی چیز ساتھ پروڈکٹ میں ایڈ کر رہے ہیں, تو یہ چیزیں ایڈ کرتی ہیں ویلیو اور چانسز کہ کسٹمر آپ سے چیز لے گا بنسبت کمپٹیشن کے. تو اسی لیے اس سے ہم آتے ہیں اپنے تیسرے پوائنٹ کی طرف, اور وہ یہ ہے کہ آپ امیجز کو اپنی ویلیوبل بنائیں. وہ کیسے آپ بنا سکتے ہیں؟ سو ہم ایک ایگزامپل کے طور پہ لیتے ہیں. دیکھیں, آپ جائیں گے یہاں پہ, آپ کسی بھی لسٹنگ کو جب آپ کلک کرتے ہیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ انفوگرافک پکچرز, دیکھیں اس نے پلین پکچر دی ہے, اس نے دکھایا ہے کہاں پہ یہ یوز ہو سکتا ہے میٹ, اور پھر اس کی کوالٹیز بتائی ہے. اس نے آپ کو اس کی کوالٹیز کیا بتائی ہے؟ سب سے پہلے اس نے پروڈکٹ کا سائز بتایا, انفارمیشن دی ہے آپ کو پکچر کے اندر, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اس نے بتایا کہ دیکھیں جی یہ نئی ٹیکنالوجی ہے, یہ باقیوں سے بہتر ہے. اب آٹومیٹکلی جس کسٹمر نے یہ چیز لینی ہے وہ انٹرسٹڈ ہوتا جا رہا ہے دیکھ کے. سو یہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو بہت سارے لوگ مس آؤٹ کرتے ہیں. اب اس نے کامن ایوری ڈے یوزز دکھائے ہیں کہ لوگ اس کو یوگا میٹ کی طرح یوز کر سکتے ہیں, کچن میں, باتھ روم میں, اپنے واشنگ مشین کے آگے, لانڈری کے آگے یوز کر سکتے ہیں. سو یہ ساری چیزیں امپیکٹ کرتی ہے کسٹمر سیلز کے اوپر, چاہے 2 سے 4 8 لوگ سیم چیز بیچ رہے ہوں لیکن آپ کی چیز پہ آئیں گے. سو آپ کی چیز کسٹمر لینے کے لیے زیادہ مائل ہوگا. سو ہمیشہ یاد رکھیں یہ چیزیں جو ہیں یہ امپیکٹ کریں گی کسٹمر کے بائنگ ڈیسیژن کو. چوتھے نمبر کی مسٹیک جو لوگ اکثر کرتے ہیں اور اگر آپ نہیں کریں گے تو آپ فائدے میں رہیں گے, اور وہ کیا ہے گائز؟ وہ یہ ہے کہ لوگ اکثر اوقات یہ غلطی کرتے ہیں کہ کسٹمرز کو کہتے ہیں اپنے باکس میں کارڈ ڈلواتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں اچھا ریویو دو. یہ قطعاً الاؤڈ نہیں ہے. اسی طرح کسٹمر کے ساتھ یوزر کا انٹریکشن جو ہے میسجنگ کے تھرو پہلے الاؤڈ تھا, 2021 میں Amazon نے اس کو منع کر دیا ہے, تو وہ بھی آپ نہیں کر سکتے. سو اب ایک بات یاد رکھیں, جو چیزیں Amazon نے منع کر دی ہیں, آپ کسٹمر سے اچھا ریویو نہیں مانگ سکتے تو آپ نے نہیں مانگنا. اس کو مانگنے کے طریقے ہے کہ کس طریقے سے آپ رولز بھی نہیں توڑیں گے اور کسٹمرز کے ریویوز بھی لے کے آ جائیں گے. اس کے اوپر پورا ڈیٹیلڈ سیشن ہے پروگرام کے اندر ہے, یہاں پہ آپ کو سائٹ دی ہوئی ہے, Amazon کی فل ٹریننگ ہے کمپلیٹ. اگر آپ 8 قدم پورے کرتے ہیں تو آپ ڈیفینیٹلی پیسے کمائیں گے. ایک سٹیپ بائی سٹیپ طریقہ مینشن ہے. اس کے اندر یہ بھی مینشن ہے کہ ریویوز کس طرح جنریٹ کرو گے, تاکہ ریویوز جب ہوتے ہیں, ایک بات یاد رکھو, جب آپ کہیں پہ بھی کسی پروڈکٹ کے اوپر جاتے ہو اور وہاں پہ کوئی ریویو نظر نہیں آتا آپ کو, تو پھر آپ کیا کرتے ہو, آپ نیچرلی یہ ڈیسائیڈ کرتے ہو کہ وہ پروڈکٹ نہیں لینا آپ نے. اب جہاں پہ آپ جاؤ گے اور آپ کو نظر آئے گا چاہے ایک بھی ریویو ہے اور آپ کو پورے نظر آ رہا ہے کہ اس کے اندر فل سٹارز ہیں, تو آپ کا چانس زیادہ ہے لینے کا. فار ایگزامپل آپ کیبلز پہ آ جاؤ, یہاں پہ 2000 ریویوز ہے لیکن 4 سٹار ہے, لیکن یہ 5 سٹار ریویو ہیں, چاہے کم ہے, کسٹمر زیادہ چانس ہے ادھر آئے گا. اب یہ آپ کو کیسے اچھے ریویوز ملیں گے, کیسے آپ بغیر کسٹمر کو اس طرح کہے کہ مجھے اچھا ریویو دو اس سے اچھے ریویوز لے سکتے ہو, یہ ساری ٹیکنیکس جو ہیں کورڈ ہے پروگرام کے اندر. آتے ہیں 5ویں پوائنٹ کی طرف, پے پر کلک ایڈ. سو ہمیشہ ایک بات یاد رکھیں کہ اگر آپ سونے کا بھی پروڈکٹ بیچ رہے ہیں Amazon پہ, اور وہ فرض کرے, اب آپ Amazon کے اوپر آئیے, یہ دیکھیں کیبل آپ بیچ رہے ہیں, ٹھیک ہے. اب اگر آپ کیبل بیچ رہے ہیں اور آپ کا کیبل جو ہے وہ پڑا ہوا ہے 5ویں 6 پیج کے اوپر, تو کوئی بھی نہیں آئے گا. زیادہ تر لوگ کہاں سے لیں گے, زیادہ تر لوگ کیبلز لیں گے پہلے پیج سے. اور اگر آپ پہلے پیج پہ آ جائیں تو 6000 ریویو, 652 ریویو, 11 ریویوز, 4.5 سٹار, یہ ایڈز کے تھرو بھی آتے ہیں. دوسرا ان کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اس طریقے سے اپنے پروڈکٹ کو لسٹ کریں گے کہ آپ کو اپرچونٹی پہلے پیجز پہ ملے. وہ کس طرح ڈیٹیلڈ طریقہ ہے وہ پروگرام میں کورڈ ہے ڈیٹیل کے اندر. سو ہمیشہ جب آپ پہلے پیجز پہ آئیں گے تو آپ کا پروڈکٹ زیادہ بکے گا. کیوں؟ کیونکہ 90% ٹریفک جو ہے وہ پہلے پیج کے سے آگے نہیں جاتی. آپ جب فرسٹ پیج کے بعد دوسرے تیسرے چوتھے پیج پہ نہیں جاتے. آپ اگر گوگل کبھی آپ نے یوز کیا ہے تو آپ سوچیں, آپ گوگل کے اندر کچھ بھی سرچ کرتے ہیں, کبھی آپ گئے ہیں تیسرے پیج پہ, چوتھے پیج پہ, 5ویں پیج پہ, نارملی 90% لوگ صرف پہلے پیج تک جاتے ہیں. تو ہمیشہ یاد رکھیں اپنے پروڈکٹ کو اس طرح لسٹ کرنا ہے, اس طرح لے کے آنا ہے,
پی سی اس طریقے سے یوز کرنا ہے کہ آپ کے پہلے پیج پہ آئے. لیکن پی پی سی بہت کاسٹلی ہوتا ہے, تو یہ اس کو طریقے سے یوز کرنا بہت ضروری ہے, کیونکہ وہ Amazon کا اپنا ایڈ پلیٹ فارم ہے جس کی وجہ سے آپ کی سیلز بہت پمپ ہوتی ہیں اور بہت کارآمد ہے. مگر طریقے سے اگر آپ یوز کریں گے, اگر آپ اس کو احمقانہ طریقے سے یوز کریں گے تو آپ کو بہت ہائی کاسٹ پڑے گی اور آپ نقصان میں جا سکتے ہیں. جس طرح میں نے کہا تھا کہ ہزاروں ڈالر سے نقصان لوگ اٹھاتے ہیں, یہ 5 غلطیاں ہیں. اب اگلے پارٹ میں ہم اگلی 5 غلطیاں جن کو آپ نہ کریں اور امپروو کریں تو آپ ہزاروں لاکھوں ملینز آف ڈالرز Amazon سے جنریٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو لگا ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے کچھ فائدے مند تھا تو پلیز سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا اور کامنٹ میں بتائیے گا. اگر آپ نے نیکسٹ پارٹ دیکھنا ہے تو میں نیکسٹ پارٹ جلد اپلوڈ کروں گا. ٹیک کیئر, اپنا خیال رکھیں اور امیر بنو.